وسلم وسلم على عبده الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعما بين الأرض والسماء صدق الله العظيم بلغ رسوله النبي الكريم وعن وعلى أبواب المشاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جد الكرام وعلى آله وبارك وسلم صلاته وسلامه على سيدنا رسول الله. نظر آتی ہے دوشن میں خواب و سرازدار دین قرآن باب خلیلی بیت باب وحر طریق مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ برمادی ابھی حضرت کی تقریر ہوئی یاد سماعت ہوا ہے پروردگار عالم نے ہمارے لیے اپنے محبوب کی زندگی کو نمونہ عمل کرا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. سبیر جنوبری کہہ رہے ہیں کہ آج ہماری تباہی و بربادی کا منظر سامنے آ رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اسی کو چھوڑنا، طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے وجہ بربادی. اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اختیار اپنی، اس کا علاج کیا ہے؟ ہمیں لازم و شان شاید ماتا کی نظر سے ہمیں لازم و شان شاید ماتا کی رضا جوئی واپتے ہو گئے تو رحمتیں پڑھو دینا. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مولانا جد و کرم وعلی آلہ وعلی وسلم صلاح و سلام و علیہ کی رحمت صلی اللہ. اب تقریر کا بھی موقع نہیں ہے، کسی خطاب کا موقع ہے، اس لیے کہ چار بج چکے ہیں، چار بجے تو آدمی کو سونا چاہیے. ہماری روایت ایسی بن چکی ہے کہ صاحب جب تک فجر کی اذان نہ ہو تو رواج جلسہ کرنے آئے. جلسے کی کامیابی یہ ہے کہ جو امن و نصیحت ہمارے علماء کرام آپ حضرات کو کریں، اس کو اپنے دل میں جگہ دی، اس پر عمل کرنے کی کوشش کی، یہ ایک کامیابی ہے. یہی نہیں صاحب چار پانچ بجے تک جاگیے اور خوب نعرہ لگا ہوگا کر کے تھک جائیں گے، کاروبار بھی بند کر دیجیے، سب بند. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ صاحب اپنی معیشت کو آپ کمزور کریں، آپ بھی کمزور ہوں گے، ملک بھی کمزور ہوگا. معیشت کو فروغ دینے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہمارا ملک ترقی کرے اور ہم سکون کی زندگی گزار سکیں. یہ حضرت نے آپ کو سکون کی زندگی گزارنے کا سلیقہ اور طریقہ اور دوسرے لوگوں سے موازنہ کر کے بتایا کہ صرف اور صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی پاکی کامیابی کامرانی کی ضمانت ہے. اگر ہم یہ کریں گے تو پھر کامیاب ہوگا. مدارس اسلامیہ جہاں نبی کی سیرت پڑھائی جاتی ہے، نبی کا طریقہ پڑھایا جاتا ہے، یہ بہت بڑی طاقت ہمارے پاس ہے کہ ہم اپنے کو سنبھال سکیں، اپنے کو بنا سکیں. اور میں اس موقع پر احباب اہل سنت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے تو دو حفاظت کی دستہ بندی کی ہے اور ان کو دو حفاظ دیے. ایک ہی بہت تھا، قرآن کی اشاعت کے لیے، قرآن کی تبلیغ کے لیے آپ کام کر رہے ہیں، بہت بڑا کام ہے. اس لیے کہ قرآن انسانیت کی حفاظت کے لیے آیا ہے، انسانیت کو سکون بخشنے کے لیے آیا ہے، انسانوں کی رہنمائی کے لیے آیا ہے، انسانوں کو معراج کلمہ عطا کرنے کے لیے آیا ہے. اس کی تعلیم آپ دے رہے ہو کہ ہر انسان سکون سے اپنی زندگی گزار سکے، تو کون سا رائے عمل ہے؟ وہ ہے ہم سب سے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا، جس کی تعلیم ان اداروں میں پڑتے. آپ نے مبارکباد ہے کہ نہیں ہے؟ بولیے
حضرات بھی نظاروں کا تعاون کرتے ہیں وہ بھی قابل رضا ہے. سب سے ضروری تو یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو دوسری تعلیمات کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی دلائیں. لیکن جب دین کی تعلیم ہمارے بچے حاصل کر لیں گے تو وہ آپ کا بھی حق سمجھیں گے, پڑوسی کا بھی حق سمجھیں گے. ورنہ کوئی بھی تعلیم کسی بھی نہ پڑوسی کا حق بتاتی ہے, باپ کا حق بتاتی ہے, نہ ماں کا حق بتاتی ہے, نہ باپ کا حق بتاتی ہے, صرف اور صرف دینی تعلیم بتاتی ہے. اس لیے کہ یہ دینی تعلیم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے آئی ہے. اس لیے آزاد فرماتے ہیں غمزدوں کو رضا مزدہ دیجیے کہ ہے بے قصو کا سہارا ہمارا. ان کی بارگاہ کی تعلیمات انہیں اداروں سے نشر ہوتی ہے. آپ بھی اپنے بچوں کو حافظ بنانے کی کوشش کیجیے, عالم بھی بنانے کی کوشش کیجیے. جن کی سرکار بناتے ہیں سنا عالم بنا, سرکار بناتے ہیں عالم بناؤ. اگر عالم نہیں بن سکتے تو متعلم بناؤ, متعلم بھی نہیں بن سکتے تو علماء کے درمیان بیٹھے والا ہو. اس لیے کہ کوئی بھی کوئی مسئلہ پوچھنے کے آئے گا آپ کے سامنے کسی مسئلے کو عالم دین نے بیان کر دیا اس کا شور تو آپ کو ملے گا. یہ چیز ناجائز ہے, یہ چیز جائز ہے, اتنا تو علم آئے گا کہ نہیں آیا. سرکار نے فرمایا کہ علماء کی مجلس میں بیٹھنے والا ہوں, اگر یہ بھی وقت نہیں ہے تو علماء سے محبت کرنے والا ہوں, پانچواں دور بننا, پانچواں بنو کے دباؤ ہوا ہوگا. آدمی سے متعلق رکھا ہے خیر کرنے کا شور. اس لیے میرے بھائی علماء سے محبت کرو, ان اداروں سے محبت کرو, اپنے بچوں کو ڈاکٹر بناؤ, انجینئر بناؤ. اس لیے کہ ہماری ضرورت ہے, ہمارے ملک کی ضرورت ہے, ہمیں سب کی ضرورت کو پورا کرنا ہے. لیکن یہ مسلمان کو مسلمان رہنے کی ضرورت ہے کہ نہیں, کیسے تعارف کرے گا, کیسے وضو کرے گا, کیسے نماز پڑھے گا, کیسے روزہ رکھے گا, کیسے آپ کے حقوق کی ادائیگی کرے گا, یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے کہ نہیں. کہاں تعلیم بتائی جاتی ہے؟ یہ اسی جناح پر ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات دی جاتی ہیں, وہیں پر اس کا شور کیا جاتا ہے. اس لیے اپنے اداروں کا فکر توجہ دو. یہ وہ ادارے ہیں اللہ اکبر, اسلام کا سب سے پہلا ادارہ مسجد نبوی میں تھا. حجاج بیٹھے ہوئے سب نے اس چبوترے پر جسے اصحاب صفا کا چبوترا کہا جاتا ہے دو رکعت نفل نماز پڑھی ہوئی. اصحاب صفا وہ صحابہ کرام جو غریب تھے, مفلس تھے, جن کا کوئی سارا نہیں تھا, ساری کی حالت ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں کچھ نظر پیش ہوئی, اصحاب صفا کے حوالے کر دیا کہ اسے کھاؤ. آج یہ ادارہ میں یہی تو سنت ادا ہوتا ہے, سرکار کی سنت ادا ہوتی ہے. اس میں ان اداروں سے رابطہ رہ کر کے سارے صفا کی بھی سنت ادا کرو اور سرکار دعا صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ادا کرو. وہ درسگاہ تھی جہاں پر دینی تعلیم دی جاتی تھی, دین سیکھتے تھے صحابہ کرام. انہیں میں سے ایک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جن سے احادیث کثیرہ مروی ہیں جو ہم تک پہنچی ہیں, اور علماء کرام ان کو پڑھ کر کے آپ کو نصیحت کرتے ہیں, آپ کو جینے کا سلیقہ دیتے ہیں. وہ حضرت ابو ہریرہ بھی اسی اصحاب صفا کے کھڑے کتنا بڑا کام کر رہے ہیں. آج بھی ہمارے اداروں میں برا دکھ نہ ہونا, مربع ہی پڑھتے ہیں ساکیری. آپ بھی اشتہارات میں دیتے ہیں کہ یتیموں کی پرورش کی جاتی ہے, غریبوں کی پرورش کی جاتی ہے. سب سے بڑی پرورش ان کی یہ ہے کہ دین کی تعلیم دی جاتی ہے. دینی تعلیم دے کر کے
عوام کی اصلاح کے لیے ہم نے عوام میں بھیجا دونوں بچے جائیں گے نئے امام ہوں گے آپ کی اصلاح کریں آپ کو صحیح نماز پڑھائیں گے جب آپ صحیح نماز پڑھاتے ہیں صحیح نماز کا مطلب یہ ہے ایمان بھی ہے ایمان سلیقہ بھی عطا کریں گے ایمان کو جلا بخشنے کے طریقے بھی عطا کریں گے آپ کی اصلاح کریں گے غلط راستے پر آپ جائیں گے غلط قدم اٹھے گا اسے روکنے کی کوشش کریں گے اس لیے کہ ایک اس ادارے سے آئے ہیں جہاں ان کو یہ سب سکھایا گیا اللہ تعالیٰ اس ادارے کو ترقی عطا فرمائے اور اس کو اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے قوم کے دلوں میں یعنی کا جذبہ عطا فرمائے آپ ہی کو اس خلاصہ بھی کراتا ہے جو اتنی کمیاں ہیں ہمارے حضرتِ علامہ سلیمان سلیم صاحب قاضی صاحب نے آپ سے آپ نے جو بھی تمام آپ تعاون کرتے ہی رہے اس کی چھت بھی رکھنی چاہیے اور اس کو پکا بھی کرنا چاہیے آپ نے گھر اپنے گھر کو کیسے سجاتے ہیں یا رسول اللہ کے گھر کو کیسے انہوں نے آپ کے دلوں کو سجایا ہے آپ کے ایمان کو سجایا ہے آپ کو سجایا ہے پوری دنیا کو سجایا ہے اسی کی وجہ سے کیوں سجاتے ہیں سب سے قمر کی سجاوٹ ہے یہ کہکشاں کی سجاوٹ ہے یہ سب انہیں کے لیے ہے انہیں کی وجہ سے اس لیے اس ادارے کی طرف توجہ دیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے اداروں کو سجائیں بھی اس کی ضرورتوں کو پورا بھی کرائیں اور اس کو طاقت بھی پہنچائیں کمزور کرنے کی کبھی کوشش نہ کریں اگر آپ نے اگر کسی بات میں کوئی اختلاف ہو بھی گیا ہو تو اپنے گھر پہ اختلاف رکھیے تو مدرسے میں لے جائیں سب سے زیادہ کمزور یہی ادارے ہوتے ہیں یہ مسجدیں ہوتی ہیں جہاں کی ہمارے عوام کے لوگ جھگڑوں کو لے جا کر کے ختم بھی کرتے ہیں بھی سر وہاں سے تو جھگڑوں کا نکارا کرو جھگڑوں کو نکارا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے احساس عطا فرمائے بس انہیں کلمات کے ساتھ میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ ایک دین ادارہ چلا رہے ہیں اس کے زیر اہتمام فروغ اسلام کا مقدم صاحب نے مقدم منعقد کی اور دو طالب علموں کو ان کے حوالے کیا اللہ تعالیٰ آپ کی خدمات قبول فرمائے غذا خیر عطا فرمائے اور اپنے فضل و کرم سے آپ کو شامل کریں.